शुक्रिया जनाब चौधरी ज़हूर साहब, बड़ी प्यारी गुफ्तगू की आपने। इसके बाद जनाब मैं गुजारिश करूँगा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मिडलैंड के कोऑर्डिनेटर जनाब अयूब सल्फी साहब से वो अपने ख्याल करना। मेरे निहायती काबिल एहतराम मेरे भाई शफीक रखवी साहब और जनाब मेरे निहायती काबिल एहतराम अजीज़ चौधरी ज़हूर साहब, श्री मुग़ल साहब, अरशद मक्की साहब, वाजिद मक्की साहब, चौधरी मंजूर साहब, मुग़ल साहब, इकबाल मुग़ल साहब और चौधरी मजीद साहब, आमिर साहब, परवेज़ रखवी साहब, आरिफ कैदी साहब, मेरे लिए निहायती एहतराम है सब दोस्त। अगर मैं आज का नाम लूँ तो टाइम वक्त की बेटा है। सबसे पहले मैं शफीक रखवी साहब को मुबारकबाद पेश करता हूँ तो जिन्होंने ये फैसला किया इलेक्शन लड़ने का, और ये वक्त था इनका फैसला का, ये बहुत ज़रूरी था इलाका रन में, क्योंकि शफीक रखवी साहब जैसे कि मेरे अजीज़ ने फरमाया कि शफीक रखवी साहब पीपल्स पार्टी में कम अज़ कम 35 साल से काम कर रहे हैं। जब पीपल्स पार्टी लिबरेशन लीग पीपल्स पार्टी में बदलाव हुई, मेरे भाई यूनुस रफ़ी मरहूम और चौधरी मजीद साहब और राठौर साहब और भी मेरे बहुत ही काबिल एहतराम नाम हैं, सब गिनती करें तो मैं वक्त दरकार है। ये उन लोगों में से हैं जो ग्रास रूट से ऊपर आए और इन्होंने पीपल्स पार्टी के लिए बहुत ही मेहनत की है और इनका हक बनता है कि पीपल्स पार्टी का टिकट इनको दिया जाए। मैं अपने निहायती काबिल एहतराम आज़ाद कश्मीर पीपल्स पार्टी की क़यादत चौधरी मजीद साहब से इस अजलास की सहाफ़त से गुजारिश करूँगा कि इनका हक बनता है, कोशिश करें कि शफीक साहब को टिकट रहे। और उसके बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत आसिफ अली ज़रदारी साहब, जो भी काबिल ज़िक्र लोग हैं, जो पार्लिमानी लोग हैं, उनसे भी कोशिश करेंगे, हमसे जितनी बन पड़ी कोशिश करेंगे कि शफीक साहब डिज़र्व करते हैं टिकट के लिए, इनको टिकट दिया जाए। उसके बाद मैं गुजारिश करूँगा कि मुझे ये भी जानकर बहुत खुशी हुई है कि शफीक साहब के साथ ऐसे मेहरबान दोस्त हैं ज़हूर साहब जैसे, जिनके वालिद मोहतरम बहुत ही ठोस और बहुत पक्की बात करने वाले आदमी थे, जो कमिटमेंट करते थे उस पर पूरा उतरते थे। मुझे उम्मीद है कि ऐसे लोग जो इनके साथ हैं, शफीक साहब की कामयाबी ज़रूर होगी और हम सब इनके साथ हैं। जानी मानी दावत जो भी हमसे बन पड़ा, हम इनके साथ हैं। ये तो हमारे भाई, हमें कहने की ज़रूरत नहीं है। और मैं आप लोगों से भी गुजारिश करता हूँ कि यहाँ बैठकर सिर्फ तकरीर नहीं करनी है, दिल की अता गहराइयों से, दिल की सच्चाई से, बरादरी इज़्म छोड़कर, सब कुछ छोड़कर ये करें कि शफीक रखवी साहब पीपल्स पार्टी के बुनियादी कारकुन हैं, इनका हक बनता है टिकट के लिए, इनको टिकट दिया जाए और हम ज़रूर कोशिश करेंगे और इसके हमें लड़ना भी पड़ा, लड़ेंगे। उसके बाद मेरे एक बहुत ही मोहतरम और निहायती काबिल एहतराम एक दोस्त बैठे हैं, मेरे बुज़ुर्ग भी हैं, मेरे साथी भी हैं, मेरे भाई भी हैं, आज़ाद कश्मीर की क़यादत से इनका करीबी रब्ता भी है, इनके दोस्त भी हैं। इनसे मैं भी गुजारिश करूँगा आप भी अपना सब सूख इस्तेमाल करें। मैं इसके साथ बड़ी प्यारी गुफ्तगू की जनाब सल्फी साहब ने। बिल्कुल इकबाल मुग़ल साहब हमारे मोहतरम जनाब कायद हैं और मैं उनसे भी गुजारिश करूँगा कि 2 मिनट में अपने ख्यालात का आज़ाद करें। उन्होंने अपना वक्त मेरे ख्याल में रजीव साहब को दे दिया। मैं पार्टी के हवाले से 1-2 बातें करूँगा अपना, अगर आप सब की इजाज़त हो सिर्फ 2 बातें करूँगा वक्त को मलूज़ खातर रखते हुए। एक, सबसे पहले तो हम सब ने गुज़ारिशात 12 दफ़ा की कि जनाब रखवी साहब को टिकट दिया जाए। इंशाल्लाह इनको टिकट दिया जाएगा और इनको कामयाब करने के लिए भी हम सब ने कोशिश करनी है। सो सिर्फ एक जगह अंतराल में नहीं, पूरे इलाका डडियाल में हमने जाके मेहनत करनी है और इनको वोट दिलवाने और इंशाल्लाह पीपल्स पार्टी को कामयाब कराना है डडियाल से। उसके बाद जनाब आजकल आज़ाद कश्मीर में आप सब पे यहाँ है कि काफ़ी सियासी जोड़ तोड़ हो रहा है। उस मसले पे मैं मुख्तसरन बात यह करूँगा पार्टी पॉलिसी के हवाले से। जनाब रजवी साहब अगर मुझे इजाज़त हो तो वो ये है कि अगर कोई सुबह का भूला हुआ शाम को घर आ जाए तो मैं समझता उसको भूला हुआ नहीं है। तो अगर पार्टी पॉलिसी हमारे को चेयरमैन साहब की कोई ग्रीन सिग्नल है, कोई भूले हुए घर अपने आना चाहते हैं तो हम उनको भी खुश आमदीद कहते हैं। इस
اس کے بعد جناب ایک ہی میں اور گزارش کرنا چھوٹی سی، وہ میرے خیال میں ہم سب پہ امپلائی ہوتی ہے، چونکہ میرا تعلق پاکستان پیپلز پارٹی UK کے بزنس فورم سے ہے، تو اس لیے مجھے اپنے جو اوورسیز کے پاکستانیز ہیں ان کو اور کوئی دکھ یا تکلیف ہوتی ہے تو یقیناً میں سمجھتا ہوں ہم سب کو ہوتی ہے اور مجھے بھی ہوتی ہے۔ آج مجھے بڑے دکھ کی ایک بات پتہ چلی، ہمارے مظہر صاحب گئے ہوئے تھے پاکستان میں، وہ ہمارے یہاں تشریف فرما ہے، جناب والا ان کے ساتھ اسلام آباد ایئرپورٹ پہ بہت بڑی زیادتی ہوئی، ان کے ساتھ انہوں نے تشدد کیا، گالی گلوچ کی، اور اس کا ہمارے پاس ویڈیو ایویڈنس بھی ہے۔ اس کے بعد ہم نے آرمی کو وہاں بلایا اور آرمی والوں نے بھی وٹنس بنے اس معاملے میں۔ میں یہ ساری فائل اکٹھی کر رہا ہوں اور انشاءاللہ یہاں بہت ایک ہفتے میں یہاں پریس کانفرنس ہوگی، اس کے بعد 10 دن میں پاکستان جا رہا ہوں اور اس مسئلے کو میں اب رہنے نہیں دوں گا، کیونکہ جب انہوں نے مجھے بتایا، یقین مانے آپ، میں آپ کو سچی بتاؤں مجھے آنسو آ گئے کہ ایک آدمی یہاں سے جاتے ہیں، ہم اپنے ملک سے پیار کرتے ہیں، جب زلزلے آتے ہیں تو ہم پیسے لے کے جاتے ہیں، جب کوئی سیلاب آتا ہے تو ہم پیسے لے کے جاتے ہیں، اور پھر ہمارے ساتھ ایئرپورٹ پہ اگر یہ اشر کیا جائے تو ہم اس کو کنڈیم کریں گے، اور انشاءاللہ پیپلز پارٹی سے گزارش کریں گے پارٹی گورنمنٹ سے کہ ان لوگوں کے نام میرے پاس ہیں، ان کا ویڈیو میرے پاس ہے، ان کو انشاءاللہ معطل کرائیں گے، اور میں اس وقت تک پاکستان سے واپس نہیں آؤں گا جب تک وہ معطل نہیں ہوگا۔ میں معذرت چاہتا ہوں، میں تھوڑا جذباتی ہو گیا ہوں، مجھے تکلیف ہوتی ہے جب ہمارے اوورسیز پاکستانی پاکستان میں جاتے ہیں اور ان کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے تو ہم سب کو یہ بات ہوتا ہے۔ وکیل صاحب، وزیر داخلہ نے آج اعلان کیا ہے کہ ایئرپورٹ پر کھڑے ہو کر اگر کسی کے ساتھ بھی زیادتی ہو وہ مجھے بتائے، میں اس کو اسی وقت، اگر وہ غلط ہوا تو اسی وقت مطلب کریں۔ آج کی سٹیٹمنٹ جو آئی ہے جی، تو وہ ویلکم کریں گے آپ۔ اب جناب ہیں ایک اور آدمی کو بڑا اسپیشل ہمارے مہمان ہیں، جناب عمر فاروق صاحب کے صاحبزادے عمران فاروق صاحب سے گزارش کروں گا کہ انتہائی مختصر وقت میں اپنے خیالات کا اظہار سب سے پہلے تو میں شیعہ صاحب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور جو ہے اہلیہ بدی گام کی طرف سے اور اہلیہ پیپلز پارٹی کی طرف سے خوش آمدید کہتا ہوں کہ وہ یہاں پر آئے ہیں اور انہیں اپنے منشور کا اعلان کرنا ہے ابھی۔ تو سب سے پہلی بات یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کے بڑے درینوں کارکن ہیں، اور میرے والد محترم صاحب بھی بڑے عظیم ساتھی رہے ہیں، اور جس شعبے کے ساتھ یہ منسلک رہے ہیں، میرے والد صاحب کا بھی شعبہ ان کے ساتھ تھا، لیکن 2006 کے الیکشن میں جب میرے والد صاحب الیکشن لڑے تھے تو اس وقت بڑے مشکل حالات میں اور بڑے کٹھن رستوں پر چل کر رفیع صاحب نے سپورٹ کیا تھا ان کو، لیکن میرے والد صاحب نے پھر محترمہ کے ساتھ جو وعدہ کیا تھا کہ ہم پارٹی کو مضبوط کریں گے اور پارٹی کو منظم کریں گے، اور انہوں نے وہ وعدہ وفا کیا ہے، اور پیپلز پارٹی اللہ کے فضل و کرم سے آج مضبوط ہے۔ حلقہ نمبر 1 کے اندر جو بھی شخص جیتے گا، جو بھی پارٹی کا فیصلہ ہوگا، وہ انشاءاللہ العزیز پیپلز پارٹی کا ہی الیکشن آدمی جیتے گا، کیونکہ میرے والد صاحب نے حلم زور صاحب کو بھی پارٹی میں شامل کیا اور 5000 ووٹ کا اضافہ کیا ہے۔ یہی نہیں، پیپلز پارٹی کے ہمارے پر بے شمار احسانات ہیں۔ آپ دیکھ لیں کہ ماضی میں جب بھی حکومت بنی پیپلز پارٹی کی، انہوں نے ہمیشہ سے ضلع میرپور کے لوگوں کو نمائندگی دی ہے اور ضلع میرپور کے لوگوں کو جو ہے منتخب کیا۔ آج بیشتر موجود صاحب چونکہ وزیر اعظم رہے تھے، وہ بھی پیپلز پارٹی کے ہم نے تھے، اور محترم بینظیر بھٹو نے ضلع میرپور کے لوگوں کو جو نمائندگی دی ہے، چونکہ زور صاحب نے اس سے پہلے اپنے حالات کا اظہار کیا ہے، جو میری ذمہ داریاں بڑھتی ہیں، ایک سیاسی گرنیج کے ساتھ میرا تعلق ہے، اور انشاءاللہ عزیز میں تمام طرح کی تائید و حمایت، مالی جانی تمام طرح کی حمایت جو ہے شریف رفیع صاحب کے ساتھ ہے۔ یونین کونسل کے اندر حاضر میں ہم نے وہ رول ادا کیا ہے، ہم نے مسلسل 30 سال سے جو ہے یونین کونسل انکر کے اندر ہم نے کامیابی حاصل کی ہے۔ میرے والد محترم ضلع کونسل کے چیئرمین بھی رہے ہیں اور پیپلز پارٹی کے ٹکٹ ہولڈر بھی رہے ہیں اور ضلع میرپور ڈویژن کے صدر بھی رہے ہیں۔ ان کا نمایاں ایک رول تھا، کیونکہ جس فیملی سے اور جس گھرانے سے میرا تعلق ہے، انشاءاللہ عزیز میں سیاسی اپنی پوری سرگرمی جو ہے ان کے لیے صرف کروں گا اور حلقہ کے اندر جا کر ان کے لیے کیمپین کروں گا۔ آپ لوگوں سے میری درخواست ہے، اپنی مالی و جانی تمام طرح کی جو حمایت ہے وہ جناب شریف صاحب کے ساتھ رکھیں، اور انشاءاللہ کامیابی ان کے قدم چومے گی۔ وہ دن دور نہیں ہے جب متوسط اور غریب طبقے کے لوگ جو ہے نمائندگی کریں گے انشاءاللہ پیپلز پارٹی میں۔ پیپلز پارٹی کوئی امیروں کی جماعت نہیں، کوئی جاگیرداروں کی جماعت نہیں، یہ گراس روٹ کے لیول کے جو لوگ ہیں، اور محترمہ بینظیر بھٹو شہید نے یہ وعدہ کیا تھا کہ میں جب بھی بس اقتدار ہوں گی ضلع میرپور کے لوگوں کو ایوان کے اندر نمائندگی دوں گی، اور انہوں نے وہ وعدہ وفا بھی کیا تھا، اور انشاءاللہ العزیز
जो है रटवी साहब पुरअज़म हैं और पुरजोश हैं, जो अभी इन्होंने फैसला करना है वो हमारे लिए मोहतरम और मुक़द्दस होगा। इंशाअल्लाह हम इनका साथ देंगे। इन अल्फाज के साथ मैं जाती हूँ शुक्रिया जनाब। इसके बाद मैं इससे पहले कि मैं शरीक रखवी साहब से गुजारिश करूँ कि वह अपने ख्यालात का आज़ाद करें, मैं आप सब भाइयों बुजुर्गों दोस्तों का शुक्रिया अदा करता हूँ। बिलखुसूस लाला इकबाल साहब हैं, यहाँ तशरीफ़ फरमा, राजा मज़र साहब हैं, यासीन मुग़ल साहब हैं, और मेरा जी तो चाह रहा है सबका नाम लूँ लेकिन मैं माज़रत ख्वाह सबका नाम नहीं ले सकता।